اعلان نبوت سے پہلے. ابو بکر صدیق کا تو ایسا پیارا واقعہ ملتا ہے کہ 3 سال کی عمر ہے جناب ابو بکر صدیق, باب ابو قحافہ پہلی مرتبہ کعبۃ اللہ میں لے جاتا ہے, فرسٹ ٹائم. تیار کیا ماں نے, ابو بکر کی انگلی پکڑی, قحافہ لے گیا. دوپہر کا وقت تھا, تیز دھوپ تھی, کعبۃ اللہ میں کوئی نہیں تھا, ساتھ میں غلام ہے. غلام کوڑی کچھ دور رکا ہوا کھڑا ہے. ابو قحافہ ابو بکر کی انگلی پکڑ کے آئے. ہوبل سب سے بڑا بت تھا, کھڑا ہوا تھا, کہا بیٹا یہ ہمارا معبود ہے, یہ ہمارا خدا ہے, یہی خوشحالی کا خدا ہے, یہی مسرات خوشی اطمینان سکون اسی کے سبب سے, یہی ہمیں عطا کرتا ہے. باپ یہ کہہ کر آگے بڑھا, بتوں کا طواف کرنے لگا. ابو بکر چھوٹے ہیں, بچے ہیں, دیکھیں 3 سال کا بچہ, بعض نے کہا 4 سال کی عمر, بس اس سے زیادہ نہیں ہے. آس پاس دیکھا ایک پتھر دیکھا نظر آیا, ہاتھ میں پتھر لیا, پھر اپنے کپڑے کو اٹھایا, پیٹ کھلا دیا اور اس ہوبل سے کہا, اے ہوبل تو ہمارا خدا ہے, میں بھوکا ہوں, کھانا دے. وہ کیا کھانا دیتا اور کیا بولتا, کہا ہوبل مجھ سے گفتگو کر. ارے کیا بولتا. اب جب اس نے نہ بات کی نہ کھانے کا معاملہ ہوا, تو ابو بکر صدیق نے اٹھایا پتھر, کہا میں مارتا ہوں, بچا بتا, بچ کے بتا. اور جب پتھر مارا ہوبل کی پیشانی پہ, بتائیے 3 سال کا بچہ پتھر کتنے زور سے مار سکتا ہے, 4 سال کا پکڑ لے ہم, کتنے زور سے پتھر مارے گا بھائی. میں سمجھتا ہوں اسپیکر کھڑا ہے نا, اگر ایک 3 سال 4 سال کا بچہ پتھر مارے اسپیکر ہلے گا بھی نہیں, ہے نا. مگر دیکھو وہ صداقت کی مار تھی, وہ قوت ابو بکر صدیق تھی. 4 سال کے بچے نے جب ہوبل کو پتھر مارا, پتھر پیشانی پہ لگا اور ہوبل اوندے منہ زمین پر گر کے پڑا. ایک گھر اٹھی, تھم کر کے آواز آئی, باپ دوڑتا آیا, کیا ہوا, دیکھا ہوبل قدموں میں, زوردار تماشا مارا ابو بکر, یہ کیا کیا. کہا میں نے کھانا مانگا, اس نے کھانا نہیں دیا. غلام کا وادی جلدی آ, اگر اہل عرب نے دیکھ لیا بت اوندے منہ گرا ہوا تماشا ہو جائے گا, ہنگامہ ہو جائے گا, جلدی کھڑا کر. غلام نے ابو اور قحافہ نے دونوں نے مل کے بت کو کھڑا کیا. اندازہ لگایا جس کو کھڑا کرنے کے لیے 2 لوگ لگے, ابو بکر کا ایک پتھر نہیں برداشت کرتا. سبحان اللہ, یہ صداقت تھی. کھینچتا ہوا لے گیا ابو قحافہ اپنی بیوی کے پاس, یعنی ابو بکر صدیق کی والدہ کے پاس, کہا پکڑ اپنے ناکارا بچے کو. کہا کیا ہوا, میرا بچہ کب سے ناکارا ہوا, یہ تو بڑا فرما بردار ہے. کہا غضب کر دیا, آج پہلی باری میں اس کو لے گیا کعبۃ اللہ میں, اس نے پتھر مار کے ہوبل کو قدموں میں گرا دیا, میں نے اس کو زوردار سے مارا, جی چاہتا بڑی سخت سزا دوں. ماں کہتی ہے, اے ابو بکر کے باپ خدا کی قسم اسے تکلیف نہ دے, اسے اذیت نہ پہنچا, یہ بڑا مبارک بچہ ہے. جب یہ پیدا ہوا تو میں نے کسی کہنے والے سے کہتے ہوئے سنا, ایک آواز سنی تھی لیکن کہنے والا مجھے نظر نہیں آ رہا تھا. آواز یہ تھی کہ اے خاتون تو بڑے مبارک بچے کی ماں بنی ہے, اس کی اچھی پرورش کر, ان قریب وہ ذات پیدا ہونے والی ہے جو پوری کائنات کی مالک ہوں گی, جن کا نام محمد ہوں گا. محمد کون ہے, لیکن مجھے اتنا ضرور معلوم ہے کہ محمد کوئی عظیم ذات ہے جن کا یہ دوست اور ساتھی ہونے والا ہے.